बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अली गंडापुर शदीद तनकीद की जद में खैबर पख्तूनख्वा में बजट पास, खान साहब से मुशावरत किए बगैर बजट पास, गंडापुर गद्दार साबित। इमरान खान 5 लोगों से मुलाकात करना चाहते हैं लेकिन मिलने नहीं दिया जाता। ईरान पर अमेरिका बमबारी करवा कर डर गया, आखिर फौरन जंग बंदी क्यों? जंग में इसराइल और अमेरिका की सपोर्ट जीरो, ईरान बादशाह करार। ईरान जैसा बहादुर मुल्क कहीं नहीं, अमेरिका जैसी सुपर पावर को तन दिया। इससे मुताबिक और बहुत कुछ, लेकिन इससे पहले आपसे मेरी गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी जा सके। तो नाजरीन, मैं आपको बताती हूँ, अमेरिका जो तकरीबन बमबारी करता है और 24 घंटों के बाद जंग बंदी करवा देता है, ये बात हुई आपको समझ आ रही है? देखें, इसमें कोई कॉमन सेंस की चीजें हैं जो समझने की हैं। अमेरिका का इरादा था कि ईरान के अंदर रिजम चेंज करवाया जाएगा और इस तरफ भी इशारे दे रहे थे डोनाल्ड ट्रम्प और बार बार इसराइल से कह रहे थे आपने हमले जारी रखने हैं और उनकी तारीफ भी कर रहे थे और इनकी सपोर्ट भी कर रहे थे। और फिर यही डोनाल्ड ट्रम्प अपने जहाज रवाना करते हैं ईरान के ऊपर बमबारी करने के लिए, लेकिन फिर सिचुएशन बदलती है और जंग बंदी की तरफ चली जाती है। तो ये जो है इतना सादा नहीं होता, ये मुल्कों के मामलात हैं, गमगीन होते हैं और ये इंटरनेशनल मालूमात है। और अमेरिका ने जितने भी मुल्कों पर हमला किया, अमेरिका को अनकंडीशनल सपोर्ट मिलती है मगरबी मुल्कों से, स्पेशली यूरोप से, बरतानिया से, बाकी मुल्कों से, इवन गल्फ ममालिक अमेरिका की सपोर्ट कर रहे हैं और बड़ी खुल के सपोर्ट कर रहे हैं। और इस मर्तबा गल्फ ममालिक के लिए तकरीबन 20 ममालिक हैं। इस्लामी ममालिक ने इन चीज़ों की मजम्मत की है, पाकिस्तान जैसे मुल्क ने भी मजम्मत की है। अमेरिका ने ईरान पर हमला किया और अरब ममालिक ने भी यही कहा। अब सारे के सारे इसराइल के खिलाफ हैं और ईरान के लिए हमदर्दी रखते हैं। दूसरी तरफ रशिया और चीन की अलग अपनी बहुत बड़ी पॉलिटिक्स है और रशिया की इसराइल के साथ इंगेजमेंट भी बढ़ती रही थी और इनसे भी खुलबली मची हुई थी। दूसरा, मगरिब से अनकंडीशनल सपोर्ट मिली हुई थी। किसी भी लड़ाई को शुरू करने से पहले इस तरह की गर्मजोशी नहीं थी। इसके 2 रीजन हैं। एक तो मगरिब ये समझता है इसराइल ने जंग छेड़ी है और अमेरिका इस जंग के अंदर कूद रहा है, जो कि गैर जरूरी है। और दूसरा, ईरान कहता रहा है हम एटम ताकत नहीं बना रहे और एटम बॉम्ब और इसके ऊपर रिपोर्ट्स भी मौजूद हैं जिस पर अमेरिका ने कहा और इसराइल ने ये झूठी रिपोर्ट्स हैं। और तीसरी बात यह है, यूरोप और अमेरिका के दरमियान बहुत बड़ी खलिश पैदा हो गई है। जब डोनाल्ड ट्रम्प ने हुकूमत की तो यूक्रेन के ऊपर इनकी पॉलिसी शिफ्ट हो गई, जिस पे यूरोप नाराज है। अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया और ईरान ने जवाबी हमला कर दिया। अमेरिका ने अपनी चौधरात दिखाई और ईरान ने अपनी आवाम की सपोर्ट में अमेरिका पर जवाबी हमला कर दिया। और नाज़रीन, मैं आपको इमरान खान से जुड़ी खबर के बारे में बताती हूँ। अली अमीन गंडापुर बहुत ज्यादा तनकीद की जद में है। इसकी वजह यह है, खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास करवा दिया गया है। देखें, हमारे पास जो दस्तियाब मालूमात है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। मालूमात यह है कि इमरान खान साहब ने ये ऑर्डर दिया था कि मेरे मशावरत के बिना ये बजट पास नहीं होगा। फिर खबर आती है बजट पेश हो गया, पास भी हो गया। इस पर बहुत तनकीद हुई, इस पर और भी ज्यादा तनकीद हुई और भुचाड़ हो रही है अली अमीन गंडापुर साहब पर और उनकी गवर्नमेंट पर। इमरान खान साहब से बात के बिना क्यों किया? हत्ता कि अभी 30 तारीख तक का टाइम था।
ہمارے پاس جو خبریں ہیں وہ عمران خان کی بہنوں کے ذریعے سے آئی تھیں۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا دونوں بہنیں منگل والے دن عمران خان صاحب سے ملی۔ پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کا ٹویٹ بھی جاری ہوا جس میں لکھا ہوا تھا بجٹ عمران خان سے مشاورت کیے بنا جاری نہیں ہو سکتا، اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے بتانا چاہا کہ ان کی ویلیونس کتنی ہے، ان سے مشاورت ہوگی تو بجٹ پاس ہوگا۔ پھر علینا خان کی ٹویٹ نظر آئی جس میں لکھا ہوا تھا کہ تمام خیبر پختونخوا اسمبلی کے لوگ آئیڈیالہ جیل آئیں گے اور ہم بھی وہاں پر پہنچیں گے اور احتجاج کریں گے۔ کچھ پولیٹیکل لوگ ہیں جو بتاتے ہیں جن سے ہمیں یہ چیزیں اور خبریں ملی ہیں، قیادت میں بھی کچھ لوگ حیران تھے بجٹ ایسے پاس ہو گیا، حالانکہ طے ایسے تھا خیبر پختونخوا کے لوگ جائیں گے اور آئیڈیالہ جیل کے پاس موجود رہیں گے اور مطالبہ کریں گے ہماری عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے، ہم نے بجٹ کے حوالے سے مشاورت کرنی ہے۔ اور پھر لوگوں کو عمران خان صاحب سے ملنا تھا۔ وہ 5 لوگ ہیں جو عمران خان سے ملنے کی 5 اپریل سے کوشش کر رہے ہیں، لیکن کوئی خاص ملاقات نہیں ہو پا رہی۔ عمران خان صاحب علی امین گنڈاپور صاحب سے ملنا چاہتے ہیں، وہ تیمور جھگڑا پور سے ملنا چاہتے ہیں، وہ شبلی فراز صاحب سے ملنا چاہتے ہیں، وہ عمران ایوب صاحب سے ملنا چاہتے ہیں، وہ اور مزمل اسلم صاحب کو ملنا چاہتے ہیں۔ وہ ان 5 لوگوں کو عمران خان سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن ملاقات ابھی نہیں ہوئی اور بتایا گیا 30 جون کی ڈیڈ لائن ہے، ان کیس بہت ہوا بجٹ پاس کر دیا جائے گا۔ یہ بھی کہا گیا تھا، یہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں نے بتایا ہے، جس میں ٹیکنیکلز کیا ہیں، بجٹ پاس ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، یہ ساری لمبی چیزیں ہیں، لیکن یہ ساری کہانی ان کی بتائی ہوئی تھی۔ بجٹ پاس ہونے کے بعد ایسا ہوتا کیوں ہے؟ دیکھیں، علی امین گنڈاپور بول بہت بڑے بول جاتے ہیں، مسئلہ یہ نہیں ہے بجٹ کیوں پاس ہوا، یہ ان کا آئینی حق ہے۔ علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ ہیں، وہ بجٹ پاس کروانا چاہتے ہیں تو کروا لیں، ان کے پاس اسمبلی ہے اور ان کا یہ آئینی حق ہے، وہ بجٹ پاس کروائیں، لیکن وہ بہت بڑے بڑے دعوے کر جاتے ہیں۔ بعض اوقات آپ کے بڑے بڑے دعوے ہی آپ کو پسند دیتے ہیں، لوگ آپ سے امید لگا لیتے ہیں۔ یہی گنڈاپور صاحب کے ساتھ ہوا، وہ گئے لوگوں کے ساتھ اسلام آباد، پھر لوگوں کو انہوں نے اکیلا کر دیا، اور جو لوگ ساتھ تھے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ اور جب بھی انہوں نے بہت بڑا دعویٰ کیا میں پہلی گولی کھاؤں گا، اور لوگوں کو گولیاں لگ رہی تھیں، اور علی امین گنڈاپور صاحب واپس چلے گئے۔ جو دعویٰ ہے نا، وہ ان کے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، اور وہ اگر دعویٰ نہ کریں اور خاموشی سے اپنا کام کرتے رہیں تو شاید ان پر اتنی تنقید نہیں ہوگی۔ اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب نے غداری کر لی، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ دیکھیں، میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں، یہ فیصلہ تو پھر عمران خان صاحب کو کرنا ہے۔ دیکھیں، علی امین گنڈاپور کس کی چوائس ہے؟ عمران خان کی۔ علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ کس امیر صاحب کو وزیر اعظم کس نے بنایا؟ عمران خان نے۔ اگر وہ عمران خان کے فیصلے مان رہے ہیں تو عمران خان صاحب ان کے بارے میں فیصلہ کچھ اور کریں گے، اور عمران خان کو لگے گا کہ یہ مجھے فائدہ نہیں، نقصان دے رہا ہے، تو عمران خان صاحب فیصلہ کچھ اور کریں گے۔ یہ فیصلہ دیکھیں نا، میں کر سکتی ہوں، نہ کوئی اور کر سکتا ہے، اور نہ یہ سوشل میڈیا کر سکتا ہے۔ یہ فیصلہ تو عمران خان صاحب نے کرنا ہے، اور جس وقت عمران خان نے فیصلہ کیا اس کے اثرات آپ کو نظر بھی آ جائیں گے۔ ایک بات میں آپ کو بتا دوں، جیل میں بیٹھے لیڈر کے لیے اس طرح کے فیصلے کرنا آسان نہیں ہوتا، مشکل ہوتا ہے، اور بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور سننے میں آتا ہے علی گنڈاپور صاحب کو واقعی دھمکی دی گئی تھی، اگر آپ نے بجٹ پاس نہیں کروایا تو آپ کو فارغ کر دیا جائے گا، لہٰذا انہوں نے جیسے بھی کیا، انہوں نے اپنی حکومت بچائی ہے فی الحال۔ لیکن عمران خان صاحب نے کہا تھا حکومت جاتی ہے تو جائے، لیکن اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تو پارٹی میں لہٰذا جتنے شخص ہیں ان کی اپنی اپنی سوچ ہے اور وزڈم ہے،
तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।